گا، بس رب اللہ خواب سننا ہے پر سمجھنا نہیں، تک تکلیف ہے. پر میں اپال پتر کو سا دیتے، پھرا نے پھرا
ماں دا رون نال وپارے بھلا بابا جو آ کمر جھک گئی ابا بھی رونا دیکھے مسلمان جو فرما پر ماں رون دی ہے رون تو بابا دیے پترا جتھے پیر ہوگی اتھائی خیر ہوگی آب اللہ بابا بھی رون دے خدا دی قسم رون دا بھی ہے دے ادھر لوگو جلدی کرا بچے دی بھاگ اس موتا آخر کار گورنمنٹ نے انتظام کیتا فیر برگی گر مگا گئے بھاپ اچھا دی وسمائی گئی بھاپ بچ گئی جنا بھاپ بچ گئی بھلا بابا رو کیا گئی رو جلدی کرو ہوں جا دی سوان چا گھنو ہوں سوان چا گھنو دا پرسان چا پتر دی شکل دا نظر ناسی پتر دا چہرہ دا نظر ناسی بر ہوں سوان کو قبر دفنے سا قبر دا نشان بڑے سا پتر نظر ناسی بر پتر قبر خدا بہدار رہ ویسا مسلمان سوچن جو فرماؤ خدا دی قسم آخر کا جن بھاو اس میں گئے لوگ آئے اپنے آئے پرائے آئے سجن آئے دشمن آئے حقائق دیکھنے والے آئے بھرا بھی گرفتار ہو کے ہاتھوں کے اندر ہاتھ کرے ہیں اور بھی بچے دے آ گئے اور پکت دے سب تو نہ کہ ظالمو دسو دسو یا پھر بھرا تو کہی جا تو سچا وے او موری دی دے او موری دے سوچا ہوں جا دو سوا تا تا جنو بھرا آتن یار اسا پھر بھرا کو ہی موری کرو سچا جے انہیں نشان دائی کر دیتی ہے ایک بندے نے تبے کو ہٹایا ایک پاسے تبے دے تلے سلا ہونی سلا یا جلے تبا ہٹا والا گئے ہوں تبے تلو سل کس کی بچے دن نہ گئے جنہاں بچے دن نہ سل گئے اوہ بچے دن سوالا نہیں خبردار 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 خیال کرا ہے میں زندہ ہاں میں کو تکلیف نہ دیوا ہے خبردار میں زندہ ہاں میں کو تکلیف نہ دیوا ہے مسلمان لوگ حیران ہو گئے حافظ قرآن کو جگہ دو بیر کر کی دونے ہوں بھابی بھابی بھی کیوں بیر کر دونے ہر بلا کے تیرا تک بھی کھونے کی تھائی والا گسے کہنے کپڑے گسے کہنے جل گسے کہنے تیرا محبوب ہے حق محبوب ہے تیر محبوب ہے لباس محبوب ہے خدا دی قسم ایسے تو پوچھن لگا او خوش قسمت حافظ قرآن دیکھو دنیا دی بھا نہیں سایا تو جنتی نہ دانے حال سنا دیکھو بھرا نہ کینے بھا دن نہ سچا آگا ایسے تو زیادہ بس بھرا میں گوبر گلا کے کھل کے ہیں جیڑے بچے دے آگے ہیں چمنی دے کون آگے ہیں میرے بھرا میں نے میرے ہاتھ بج دیتے ہیں میرے بھرا میں نے میرے پیر بچ دیتے ہیں ہاتھ پیر بچھن دو بعد میں کو آکھن لگے حال سنا کیوں سر لا کے قرآن پڑھنا میں تو اپنے اب دے دیکھو ساری جدا کا وارث کیا بننا میں آتے تو جدا کا وارث پچھی کام پڑے میں ہے آدھے یاروں میں تو یقین ہو گیا میرے رل کے جمن والے بھائی میں کو بلدی بھا دن نہ سدے میں میں اپنے پھرا مند کو ہاتھ جوئے نہ رہ گئی ہوں ترلے کرن نہ رہ گئی ہوں منت کرن نہ رہ گئی ہوں او اممہ دے دودھ دا واسطہ دے نہ رہ گئی ہوں اب دے دیشتی داری دا واسطہ دے نہ رہ گئی ہوں اللہ رسول دا واسطہ دے نہ رہ گئی ہوں قرآن دے حال دے نہ رہ گئی ہوں لیکن پھرا مند نے ایک گال بھی نہیں منی جڑے ملے میں کو یقین تھی گیا ہوں میں کو پھرا بندی بھا دن نہ سٹے نہ اب یارو بس میں اللہ کو سر مرا ملا دنیا اللہ اممہ دورے ابا دورے اممہ کو سر مرا اممہ کول کہنی اب دے کو سر مرا ابا کال کہنی رب ساری دنیا جہان دری سے دور نہیں بل تیرا اتنا رشتہ قریب ہے کتنا بر میں اللہ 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 من حبل الورید اللہ سویا تیرا اتنا قریب ہے شار رکھو بھی زیادہ قریب ہے بر بے نیازا رنگ جمن والا دشمن بن گئی رنگ جمن والے میں کو بھاگ سدے میں بن رب اج نہ سنے تو وقت کدن سن دے اج یارو بس جے میرے میں کو پھرا پتن کے موڑیاں نے پاسے کی دینے میں بس میں کو اللہ دا قران تری وی سی پارا سورہ مصافات یاد آئی ہے خطر و سی پارا دی یاد ہے میں کو او منظر یاد ہے بلا نمرو چی خان پڑائی کھڑا ات سال لکن جمع کریں رہ گیا لکنی کو اگلا بھی تو سی اگلے شال آسمان نلگانی دے کریں اللہ دے پاسے کو پچھل کے بھاگن میں تے سپے میں بس میری زبان میں قرآن کریم دی ہاں یا تے مبارک آئی کہنی پر میں اللہ یا میدان مینا گئی ایک نبی ستا پیا نبی ہاتھ
گردن نہ چھوٹا کے بیٹے دی گردن دے چلے نہ پیا اللہ سنیا دے بندے ماں والا وی نبی آئی گردن دے چھری چلا ماں والا وی نبی آئی اللہ گردن دے ماں والا وی مخلص ہے چھری چلا ماں والا وی مخلص ہے اللہ دے خلیل دی تیرے چھری تلو تو اسماعیل نبی کو بچا سکدے اللہ میں کوئی جلدی بھار کو بچا سکدے ہاں I'm
اگر جنی دعا قبول تھی ایمان نہ صاف ہی ماری بخشش تھئی نہ تھئی میں